محمد ہست مہمان خدا بل ہست مہمان محمد رم سیاہ کا رم بدل بدل ہست مہمان محمد گناہ رم سیاہ رم اور جہنم کبھی نہ جا سکے گا دیوانہ مرشد حسین کا اس لیے تو کہتا ہے محمد حسین حسینی اس لیے تو کہتا ہے محمد حسین حسینی کہ رحمت للعالمین ہے نانا مرشد حسین فقیر احمد اللہ حسین بارگاہ رسالت صاحب صلی اللہ علیہ وسلم ہدیہ ناگیہ شاہ اللہ
சுபஹானல்லாஹ்.